بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ جنت اور یہ دوزخ، یہ دونوں دنیا میں ہمیں اللہ دکھا دیتا ہے اپنے معجزے سے. ناظرین، ہم دنیا کو جنت بنانے کی کوشش کریں، دوزخ ہم سے دور ہو جائے گا. ناظرین، جنت اور دوزخ کے بارے میں جو ہم فکر مند رہتے ہیں، اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے اپنے اعمال صالح کے ساتھ. ناظرین، جنت اور دوزخ یہی ہے، اسی لمحہ ہمارے اور آپ کے زندگی میں موجود ہے. جب بھی ہم محبت محسوس کرتے ہیں، جب بھی ہم اللہ سے محبت محسوس کرتے ہیں، تو اللہ کے بندوں سے، اللہ کی تخلیق سے بھی محبت دل میں آ جاتی ہے. جب بھی ہم محبت محسوس کرتے ہیں، جنت کا ایک زینہ طے کر لیتے ہیں. اور جب بھی ہم، بڑی غور طلب بات ہے ناظرین، جب بھی ہم نفرت، حسد اور جھگڑے میں پڑتے ہیں، دوزخ کی لپیٹوں میں، دوزخ کی زد میں آ جاتے ہیں. ناظرین، اچھا کرنے والے کو اللہ اچھا دیتا ہے، یہاں بھی وہاں بھی، گھر بھی، دوستوں کے گرد بھی. اچھائی چمکتی ہے، ایک روشنی ہے. جب کوئی شخص اپنے دل میں، اپنے دل کی گہرائیوں میں یہ احساس پائے کہ اس سے کوئی بے حد غلط اور برا کام سرزد ہو گیا ہے، انسان کا ضمیر ہوتا ہے ناظرین، انسان کا ضمیر بتاتا ہے کہ اس سے برا کام ہوا ہے. یہ پیسہ جو آیا ہے، یہ حرام کا پیسہ ہے. یہ جو ہمارے بینک میں اربوں ڈالرز آئے ہیں، یہ عوام کا پیسہ ہے، ملک کا پیسہ ہے. اگر ایک لمحے کے لیے اپنی موت کو یاد کر کے سوچیں، ایک لمحے کے لیے، ضمیر بتائے گا کہ اس پیسے پہ ہمارا حق نہیں تھا، ہم نے عوام کا پیسہ لوٹا. ضمیر بتائے گا کہ اس دولت پہ ہمارا حق نہیں تھا، ہم نے کسی اور کا حق مارا تو اپنے دولت میں اضافہ کیا. ہمارے پاس کوئی چیز اگر زیادہ آ جائے، اس کا مطلب ہم نے کسی سے چھینا ہے. خواہ چوری سے چھینا ہو، خواہ سیاست کے نام پر چھینا ہو، خواہ طاقت سے چھینا ہو، خواہ حکمت سے چھینا ہو، خواہ علم سے چھینا ہو، خواہ شکل بدل کر، بہروپیہ بن کر، دھوکہ دے کر چھینا ہو، وہ ہمارا حق نہیں ہے ناظرین. ہم نے دوزخ کا پیٹ بھر لیا ہے اسی دنیا میں اپنے اعمال کر کے. اور اس سے بڑی بھی کوئی جنت ہو سکتی ہے جب کسی شخص پر خاص لمحات میں وہ سکینت نازل ہوتی ہے، جب اس پر کائنات کے دریچے کشادہ ہو جاتے ہیں، سوچوں کے دروازے کھلنے لگتے ہیں، اچھی برائی کی تمیز شروع ہو جاتی ہے ہماری زندگی میں، ہمارے عمل میں. کسی شخص پر خاص لمحات، جس کو ضمیر کے بیداری بھی کہتے ہیں، اگر آ جائے ناظرین تو اس کو پکڑ لیں، اپنے رب کے ساتھ آپ جڑ جائیں گے. پوچھو اس شخص سے، وہ تمہیں بتائے گا کہ جنت کیا ہوتی ہے. وہ شخص کون ہے؟ وہ شخص آپ خود ہیں. وہ شخص کون ہے؟ وہ شخص میں خود ہوں. اپنے اعمال کا محاسبہ کریں گے، اپنے گرد دولت کی اکاؤنٹیبلٹی شروع کریں گے، چیکنگ شروع کریں گے، کیسے آیا، کہاں سے آیا. جب سوچنے لگیں گے ناظرین، خود بخود جنت کے دروازے کھلتے چلے جائیں گے. دوزخ دور، جنت قریب، یہ دنیا بھی، آخرت بھی. تو ناظرین، اسی بات کے ساتھ اسلم پرویز کو اجازت دیجئے کہ اللہ تعالی ہمیں عمل کرنے والا بنائے، ہمیں اور ہمارے بچوں کو ہر قسم کی آفات سے، پریشانی سے، دکھ سے، درد سے، شیطانی عمل سے، لالچ سے، ہر وہ عمل جو جہنم کی طرف لے جائے، اس سے بچائے، اور جنت والا عمل اللہ ہم سے کروائے، ہدایت والا عمل اللہ ہمیں کرنے کی توفیق عطا فرمائے. دعا کیجئے گا اپنے بچوں کے لیے بھی، اپنے گھر والوں کے لیے بھی، رات کو بھی دعا کیجئے گا. دعا سے ایک فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اپنے عمل کی طرف دھیان، تیسری آنکھیں کھل جاتی ہیں. ناظرین، اب تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجئے، یہ علمی چینل ہے، آپ کو اچھا لگے گا. سبسکرائب اور سن کر آپ دیکھیے چینل کو، شیئر کیجئے، ہمارے نیک کام میں ایک دوسرے کا ساتھ دیجئے، اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے، اور کبھی کبھار ہمارے لیے بھی دعا کر لیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.